कुरान पाक आपने सादा पढ़ा है या बिल्कुल पढ़ा ही नहीं, अब आपको घबराने की जरूरत नहीं। आप अपने मोबाइल पे, एलईडी पे, अपने घर में, अपने बेडरूम में बैठकर ये चीजें सीख सकते हैं। इस टेक्नोलॉजी ने आपके लिए चीजें इतनी आसान बना दी हैं। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़ज़ साहब, आप कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखेंगे कुरान पाक का पारा नंबर 30 में से सूरह गाशिया दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ वर्ड बाय वर्ड। और इसी सूरत पे मैं आपको आज एक ऐसा वजीफा भी बताने वाला हूं। अगर आपके घर में कोई बीमार है, बच्चा है, बड़ा है, वालिदैन में से है, बहन भाइयों में से है या रिश्तेदारों में से है, तो इस सूरत के जरिए आप सिर्फ चंद दिनों का वजीफा करेंगे और उसके ऊपर पढ़कर किस तरह दम करना है और फिर उसको सेहत याब होता देखिएगा। अल्लाह ताला का कैसे करिश्मा होता है और वो ठीक होता है। बहुत ही लाजवाब वजीफा है, लेकिन उससे पहले इसको ठीक तरह से सीखना और पढ़ना जरूरी है। तो चलिए इसको सीखते हैं और पढ़ते हैं टाइम ज़ाया किए बिना। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को आल पे प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की मजीद वीडियो आपको मिलती रहें और आप कुरान पाक को सीखने से मुस्तफीद होते रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब इस आयत के ऊपर तवज्जो फरमानी है, तलफ़्फ़ुज़ात का भी आपने ध्यान रखना है। और यहाँ मैं उन गलतियों को एक्सप्लोर करूंगा जो अक्सर लोग सादा पढ़े हुए हैं और जबर जेर के लफ्ज पे वो कितनी बड़ी गलती करते हैं, उसको बिला वजह लंबा करते हैं। पहले मैं उस चीज को आपको डिफाइन करूंगा, फिर बाद में सही तरीका पढ़ना सिखाऊंगा। ये जरा तवज्जो फरमाना है आपने। हल अता का हदीसुल गाशिया, बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है हल अता का, इस काफ को लंबा कर देते हैं। ये तरीका गलत होगा। अब सही तरीका जानिए। हल अताका हदीसुल गाशिया, इस ता को हा में बदल देना है और भारी आवाज सीने से महसूस होनी चाहिए, पता चलना चाहिए। क्या पढ़ेंगे? हल अताका हदीसुल गाशिया। और इस आयत पे भी आपने तवज्जो फरमानी है। अक्सर लोग क्या करते हैं, यहाँ पे गुना करते हैं। गुना नहीं होता, क्योंकि आगे हरूफ हल्की में से खौ आ चुका है और इस ता को भी हा में बदलेंगे। जैसा कि वुजूह यौमइज़िन खाशिआ, ठीक है, यहाँ गुना नहीं करना। यौमइज़िन ऐसा करेंगे तो ये गलती शुमार हो जाएगी और इस हा और या पे गुना होगा। वुजूह यौमइज़िन खाशिआ, आगे आइन को गले से अदा करना होगा और ता और नून पे गुन्ना होगा और स्वाद को स्वाद की जगह से अदा करना है, यहाँ सीन नहीं डालना वरना गलती हो जाएगी। आमिलतुन नासिबा, यानी तुन गुन्ना हो गया, ना ये लंबा हो गया और सीबा ये स्वाद पड़ा जा चुका है, यहाँ पे सीन नहीं डालना। और इस आयत पे भी आपने ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग गलती करते हैं, वो कौन सी है? तस्ला नारन। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, बच्चों को भी मेरा ज़ाती तजर्बा है, क्योंकि हर रोज डेली बेस पे ऑनलाइन भी बच्चे पढ़ते हैं, तो ये मैंने देखा है कि वो बच्चे क्या पढ़ रहे होते हैं। ये गलतियां वो हैं जो मैं अपने तजर्बे की बिना पे आपको बता रहा हूँ। तस्ला नहीं पढ़ना, यहाँ सीन नहीं डालना और लाम को लंबा भी करना है। तस्ला नारन हामिया, इस रा के ऊपर गुन्ना नहीं होगा, क्योंकि आगे हरूफ हल्की में से हा आ चुका है। और यहाँ कौन सी गलती होती है? ऐन, ऐन नहीं करना, यार तवज्जो फरमाइएगा। तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया, इस मिन के ऊपर भी गुन्ना नहीं होगा और इस निन के ऊपर भी गुन्ना नहीं होगा। तुस्क़ा मिन ऐनिन आनिया। और यहाँ पे आपने ध्यान रखना है, लैसा लहुम नहीं करना, लैसा लहुम। और यहाँ पे ताआमुन नहीं पढ़ना, त्वा पढ़ना है, ताआमुन इल्ला मिन ज़री। इस मीम के ऊपर गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि आगे अलिफ है हरूफ हल्की में से। अब पूरी आयत को तवज्जो से सुनिएगा। लैसा लहुम ताआमुन इल्ला मिन ज़री। और यहाँ भी तवज्जो फरमाना है, कौन सी गलती होती है? ला युस्मिनो वला युगनी। युस्मिनो मतलब एक तो सादा, फिर उसको भी लंबा कर देते हैं। एक जबर वाला लफ्ज कतअन लंबा नहीं होता, ना पेश जबर जेर एक वो लंबा नहीं होगा। जब के सामने अलिफ वाउ और या पे जज़म ना हो तब तक लंबे नहीं हो सकते। ला युस्मिनु वला युगनी मिन जू', वुजूहुन यौमइज़िन नाइमा। गुन्ना करेंगे हार या पे और जाल को नून के साथ मिलाते हैं, गुन्ना भी करेंगे, फिर नून को लंबा भी करेंगे और आइन गले से अदा करेंगे। जैसा कि
وجوہ یومئذ ناعمہ. یہاں پہ غلطی ہوتی کون سی؟ لسعیہا راضیہ، ایسا نہیں کرنا. لسعیہا راضیہ، کیا پڑھیں گے؟ لسعیہا راضیہ. اور یہاں پہ آپ نے گناہ کرنا ہوگا، عین کو گلے سے ادا کرنا ہے. فی جنت عالیہ، تاک کے نیچے غنہ نہیں ہوگا کیونکہ آگے حروف حلقی میں سے عین آ چکا ہے، یہاں غنہ نہیں کریں گے، جیم اور نون پہ ہوگا. جیسا کہ فی جنت عالیہ لا تسمع فیہا لاغیہ فیہا عین جاریہ. کیا پڑھیں گے؟ فیہا عین جاریہ. اور اس میم کو آپ اپنے ذہن میں بٹھا لیں، یہ پورے قرآن پاک کے اندر 20 مقامات پہ یہ میم آپ کو ملے گا، کہیں آیات کے اندر تو کہیں گول دائرے کے اوپر. یہ وقف لازم ہے، اور وقف لازم آپ کو اسی لائن کے شروع میں یا اینڈ میں آپ کو یہ دیکھیں لکھا ہوا بھی مل جائے گا وقف لازم. اس میم پہ وقف لازمی کرنا ہے، ہر حال میں کرنا ہے. فیہا سرر مرفوعہ، کیا پڑھیں گے؟ فیہا سرر مرفوعہ. اب یہاں پہ آپ نے وقف کر دیا تو واو کو الگ سے پڑھیں گے، یہ جو شد ہے یہ منفی ہو جائے گا. وَأَكْوَابٌ مَوْضُوعَةٌ، بم مو غنہ بھی کریں گے، وہ مو نہیں کریں گے، بم موضوعہ. یہاں پہ وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ، مس سواد پڑھیں گے، اور وَنَمَارِقُ نہیں کرنا، یہ اس طرح مسٹیک ہوگی آپ کی. آگے اس آیت پہ توجہ فرمانی ہے. یہاں پہ ایک غلطی ہوتی ہے، وَزَرَبِيُّ، اکثر لوگ ایسا پڑھتے ہیں، ایسا نہیں پڑھنا. وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ، یہاں پہ قلقلہ کرنا ہے. مبسو یہ غلط ہوگا، مبسو غلط ہے، مبسو درست ہوگا. مب پڑھنا ہے، مبسوثہ. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت، یہاں اس نون کے اوپر ایک بہت بڑی میجر غلطی ہوتی ہے، وہ کون سی ہے؟ افلا ينظرون الى الابل، مطلب زونا ابل، اس طرح لمبا کرتے ہیں. اولڈ ایج کے لوگ جنہوں نے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، یا بچے جو سادہ پڑھ رہے ہیں وہ بھی ایسا پڑھ رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر میری یہ ویڈیو کوئی ٹیچر دیکھ رہا ہے تو میں اس کی توجہ بھی ضرور اس کی طرف دلانا چاہوں گا. اس غلطی پہ آپ بھی خاص دھیان رکھا کریں، بچے ایسا پڑھ جاتے ہیں، اور جو غلطی بچپن میں بچوں کو یاد ہو جاتی ہے نا، پھر وہ ساری زندگی غلطی رہتی ہے، پھر وہ درست نہیں ہوتی. اس لیے ایسی چیزوں پہ ٹیچر حضرات کو بھی بہت توجہ دینی پڑے گی. افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، جبال ایسا نہیں کرنا. وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ، نُصِی سواد پڑھیں گے، نُصِی نُصِی بات نہیں پڑھنا، نُصِبَتْ. وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ، اس آیت کے اوپر بھی ایک غلطی ہوتی، کون سی؟ کیفا سوتحت، کیفا کیفا نہیں کرنا، یہی تو دھیان دینا ہے آپ نے. کیف سطحت، سوتے نہیں پڑھنا، سطحت تو پڑھیں گے، سطحت. فذکر انما انت مذکر، فذکر ان غنہ کریں گے، میم کے ساتھ الف اور دو الفی مدہ ہے. انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، اور یہاں پہ آپ نے سین پڑھنا ہے، بمسیطر. اگلی آیت پہ توجہ فرمانی ہے. الا من تولی وکفر، اس آیت پہ غلطی ہوتی ہے، الا من تولی، بہت سارے بچے ایسا پڑھتے ہیں اور بڑے بھی پڑھ جاتے ہیں، لیکن یہ دھیان رکھنا ہے آپ نے. الا من تولی وکفر فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ الْأَكْبَرَ إِنَّ إِلَيْنَا إِيَابَهُمْ ثُمَّ
إن علينا حسابهم ثم ہونا کریں گے ہونا کریں گے علینا. اس نون کو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ غلطی کرتے ہیں بچے، لمبا نہیں کرتے. ان علینا حسابهم، علینا غلط ہوگا، علینا حسابهم. میں نے آپ کو شروع میں ذکر کیا تھا کہ اس صورت کے اوپر میں آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتانے والا ہوں جو کہ آپ کے بہت ہی کام آنے والا ہے. اگر آپ کے گھر میں آپ کے بچے، آپ کی بیوی یا آپ کی بہنوں، رشتہ داروں، بہن بھائیوں، والدین میں سے کوئی بھی بیمار ہے، وہ لمبے عرصے کی بیماری چل رہی ہے یا تھوڑے عرصے کی ہے، تو آپ جو بھی دارو دوا اس کا کر رہے ہیں، تو اس صورت کو پڑھنے کا جو طریقہ ہے وہ آپ نے 100 دفعہ اس کو نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، یا کسی بھی نماز کے بعد آپ اس کو پڑھیں باوضو ہو کر، خوشبو لگا کر. اس کے بعد 3 دفعہ درود ابراہیم، اور اس کو 100 دفعہ پڑھ کے اس دوا پہ یا کسی بھی کھانے والی چیز کے اوپر آپ دم کر کے اپنے اس مریض کو کھلائیں. انشاءاللہ اللہ دیکھیے گا 24 گھنٹوں کے اندر ہی کیسا کرشمہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسے رحمت وہ جوش کرتی ہے اور اس مریض کو شفا ملتی ہے. اور اس صورت کو آپ اپنے گھر والی کھانے والی چیزوں کے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں تاکہ بچے بیماریوں وباؤں سے محفوظ رہ سکیں. یہ صورت بہت ہی باکمال چیز ہے، بہت ہی لاجواب چیز ہے. آپ کر کے دیکھیے، انشاءاللہ العزیز بہت فائدہ حاصل ہوگا اس سے پہلے کہ ایک تو ویڈیو کو لائک کر دیا کریں اور اچھا سا کمنٹ کر دیا کریں، تاکہ آپ کے کمنٹ اور لائک کی وجہ سے یہی ویڈیوز آگے نئے لوگوں تک ریکمینڈ کی جاتی ہیں، آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ مل جاتا ہے، آپ بھی نئے لوگوں تک یہ ویڈیوز پہنچنے کا سبب بنتے ہیں. تو اس لیے اس چیز کو مت بھولا کریں. ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.